सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ एसी से मैं हूँ आमना असलम और मैं हूँ हैदर अवान। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। आप हमें यूट्यूब पर बराह रास्त भी देख सकते हैं। youtube.com/24newzhd विजिट कीजिए। सबसे पहले आम खबर, चोर मचाए शोर। भारत दहशतगर्दों का सहूलतकार। फाइनेंशियल क्राइम एनफोर्समेंट ने रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक भारत के 44 बैंक्स मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस निकले। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय बैंकों ने 3201 गैर कानूनी ट्रांजैक्शंस के जरिए 1.53 बिलियन डॉलर्स मनी लॉन्ड्रिंग की। ये पैसा कहाँ गया, किसने इस्तेमाल किया, सवालात उठने लगे। इसी पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सगीर चौधरी हमारे साथ हैं। सगीर, यकीनन इंकशाफात हैं, रिपोर्ट क्या कहती है इस बारे में? देखिए, ये भारत जो कि पूरी दुनिया में मनी लॉन्ड्रिंग का शोर करता है, फाइनेंशियल क्राइम्स इन्फोर्समेंट की जो रिपोर्ट है उसने भारत का असल चेहरा जो है वो सामने लाने की कोशिश की है और उसका असल चेहरा जो है उसको बेनकाब किया है। उनकी जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक भारत जो है वो बाकायदा तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस है और उनके 44 बैंक जो हैं उनसे तकरीबन 3201 ऐसी गैर कानूनी ट्रांजैक्शन हुई हैं जिनका बराह रास्त ताल्लुक मनी लॉन्ड्रिंग से है। और ये जो एक खतीर रकम जो है ये ट्रांजैक्शन के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग में इस्तेमाल हुई है 1.53 बिलियन डॉलर्स। ये इतनी खतीर रकम है जो कि दहशतगर्दी और दीगर ऐसे अनासर को पहुंचाई गई और उसके लिए इस्तेमाल हुई। अब भारत का ये चेहरा जो फाइनेंशियल क्राइम्स एनफोर्समेंट की रिपोर्ट है उससे सामने आ चुका है। इसके अलावा यूएन की रिपोर्ट भी शामिल है जिसमें केरला और असम की जो रियासतों में दहशत गर्दों की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है। इसके अलावा कुलभूषण यादव जो उनका हाज़र सर्विस नेवी कमांडर है उसकी तहरीर और उसका इकबाल बयान जो है, इतराफ़ी बयान है, वो भी सामने है कि भारत किस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग करता है। इसके अलावा एक अहम चीज़ ये भी है कि भारत में जो नवादरात की स्मगलर हैं वो भी मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं। ये भी रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि वो सोने और हीरे की जो आड़ में बाकायदा तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं और वो स्मगलर भी मुलव्विस हैं। इसके अलावा हमारे साथ रहेगा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब हमारे साथ हैं, दिफाई तजियाकार भी हैं। अमजद शुएब साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, फाइनेंशियल क्राइम एनफोर्समेंट रिपोर्ट के मुताबिक 44 बैंक मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस निकले हैं। ये तो वाज़ेह दलाइल है और हकीकत है कि ये दहशतगर्दों को सपोर्ट करता है भारत। देखिए, दहशतगर्दों को सपोर्ट ही खाली नहीं करते बल्कि दहशतगर्दी करवाते हैं। बहुत बड़े बड़े वाकयात जो पाकिस्तान में हुए और उसमें हर वाकये के साथ इनका ताल्लुक था। हमारी अपनी इंटेलिजेंस ने बहुत सारी चीजें बताई जिनमें खास तौर पे जो मैं बड़े चंद वाकयात की बात करने लगा हूं। एक तो आर्मी पब्लिक स्कूल का वाकया, उसमें भारत के 2 आदमी जो अफगानिस्तान में तालिबान के साथ मिलके प्लानिंग करवा रहे थे, तालिबान को इसका पैसा दिया। ये इन्होंने कंधार के जो इनका कॉन्सुलेट है कंधार में इनका इंडियंस का, वहां बैठ के सारी काम किया गया। भारत को जब पता चला कि पाकिस्तान ने पहचान लिया 2 लोगों को तो उनको फौरन वहां से भगा दिया गया और उनको इंडिया ले गए वापस। इसी तरह कुलभूषण आपके पास है, उसने सारा आपको बताया। जो कराची में हमारे मेहरान एयरबेस के ऊपर अटैक हुआ उसमें कुलभूषण मुलव्वस था। कुलभूषण ने आपको मनी ट्रेल दी, उसने बताया कि कितने $1000 वहां पे PLA को जो सेपरेटिस्ट था उनको वो बांटता रहा। ये सारी चीजें हमें बहुत कुछ पता था, लेकिन हमारे यहाँ पे किसी को तौफीक नहीं हुई। हमारी इतनी बड़ी नालायकी कि हमने दुनिया के सामने इनका कभी पोल नहीं खोला। हम एक दफा कहते हैं कराची स्टॉक एक्सचेंज पे हमला हुआ, प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जनाब ये भारत ने कराया, उसके बाद खत्म। फिर इसी तरह कराची में चाइनीज कौंसल खाने पे हमला हुआ, हमने सारी स्टोरी बताई कि जनाब असलम मच्छू जो मास्टरमाइंड था वो भारत में था, वहां एक दफा जख्मी हुआ तो ट्रीटमेंट भी करवा रहा था वहां। फिर भारत ने उसको मरवा दिया कि ये रात में खुल जाए, पकड़ा गया तो रात खोल देगा। तो वो सारा किस्सा हुआ, लेकिन उसके बाद बजाय इसके कि हम भारत पे नाराजगी का इजहार करते, चाइना की एम्बेसी के कौंसल खाने के ऊपर हमले के 2 दिन बाद करतारपुर कॉरिडोर हम इफ्तिताह कर रहे थे। हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब ने सुषमा स्वराज को वहां पे चीफ गेस्ट के तौर पे इनवाइट किया।
بجائے اس کے کہ انویٹیشن وہاں دی ہوئی تھی تو اس کو کینسل کرتے، ان کو کہتے کہ جناب آپ نے یہاں دہشت گردی کرائی، آپ کی انویٹیشن ہم کینسل کر رہے ہیں، ناراضگی کا اظہار، آپ خوش آمد کر رہے ہیں، آپ محنت کر رہے ہیں کہ ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں وہاں پہ یونائٹڈ نیشن کے اجلاس میں، انہوں نے وہ بھی ٹھکرا دیا۔ کیا کیا آدمی روئے کہ یہ اس ملک میں کتنا زیادہ یہاں فارن پالیسی میں ہم نے غلطیاں کی، کتنا نقصان کیا، اور اس سے کیا نتیجہ ہوا کہ 70-80 ہزار لوگ پاکستانی مارے گئے بھارت کی دہشت گردی کی وجہ سے، اور پھر ترہ امتیاز یہ میڈل بھی ہمیں ملا دنیا میں بھارت کے پروپیگنڈے کی وجہ سے کہ پاکستان دہشت گردی کراتا ہے۔ کیا یہ دکھ کی بات نہیں؟ کیا ان 70,000 لوگ جو یہاں مارے گئے ان کے خون کے ساتھ غداری نہیں ہے؟ یہ مسئلہ جو آج آپ کو دنیا بتا رہی ہے باہر سے، یہ چیزیں جو ہیں یہ پاکستان کو بولنی چاہیے تھی، اور صرف بولنے نہیں چاہیے تھی، پاکستان کے ہر طبقے، ہمارے میڈیا کو، ہماری گورنمنٹ کو یہ صبح سے لے کے رات اور پورے 365 دن یہ ہمارا ورد ہونا چاہیے تھا کہ یہ ٹیررسٹ ملک ہے، کیونکہ ہمارے 70-80 ہزار لوگ ہمارے مارے گئے تھے، کسی اور کے نہیں مارے گئے۔ اکانومی ہماری تباہ ہوئی تھی، اس پہ $150 بلین کا نقصان ہوا۔ تو یہ بھارت تو بالکل ہے ایک دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ملک ہے، امریکہ کے بعد نمبر 2 دہشت گرد یہی ہے، اور امریکہ اس کی بھی سرپرستی کرتا رہا افغانستان سے، لیکن یہاں پاکستان میں کسی کو توفیق نہیں ہوئی، نہ فارن آفس کو نہ کسی اور کو، کہ بھارت کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے رکھا جائے، جبکہ ثبوت آپ کے پاس تھے، کلبھوشن بھی تھا آپ کے پاس۔ اس سے پہلے جو PMLN کی گورنمنٹ تھی وہ تو شاید ملی بھارت سے ہوئی تھی، جو وہ انہی کی فیور کی بات کرتے تھے کہ ہمیں کیا بامبے میں یہ بھیجنے چاہیے تھے لوگ۔ پوری دنیا نے کہا کہ پاکستان نے یہ بامبے کا کام نہیں کرایا، کیونکہ پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں اس کا ہوا بلکہ نقصان ہوا۔ لیکن ہمارے وزیر اعظم صاحب کو خارش تھی اس بات کی کہ وہ ہو کیا گیا، پاکستان کا نام کیوں نہیں بدنام ہو رہا۔ بالکل ٹھیک، بہت دکھ کی بات ہے۔ بالکل آپ نے درست فرمایا۔ بھارت دہشت گردی میں ملوث، فائنانشل کرائم انفورسمنٹ نے رپورٹ جاری کر دی، سب کچھ واضح کر دیا۔ دفاعی تجزیہ کار لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ بیورو چیف صغیر چودھری ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے۔ جنرل اسمبلی اجلاس کے دوران بھارتی مندوب سچ اور تلخ حقائق کا سامنا نہ کر سکا۔ وزیر اعظم عمران خان کا جنرل اسمبلی میں خطاب شروع ہوتے ہی بھارتی مندوب اجلاس سے بھاگ کھڑا ہوا۔ وزیر اعظم نے مقبوضہ کشمیر میں مودی سرکار کے مظالم اور انسانی حقوق کی بدترین پامالیوں کا پردہ ایک بار پھر چاک کر دیا۔ جنرل اسمبلی اجلاس کے دوران بھارتی مندوب سچ اور تلخ حقائق کا سامنا نہ کر سکا اور بھاگ نکلا۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں بھارت کو منہ توڑ جواب دے دیا۔ پاکستان کا کہنا ہے کہ بھارت دوسروں پر الزام لگانے سے پہلے اپنا گھر ٹھیک کرے۔ بھارتی دہشت گردی سے تو اب اس کے اپنے شہری بھی محفوظ نہیں نکلے۔ کشمیر کبھی بھارت کا حصہ تھا، نہ ہی کبھی ہوگا۔ بھارت مقبوضہ کشمیر میں ناکام ہوگا۔ اقوام متحدہ میں بھارتی نمائندے کا بیان پر جواب دیتے ہوئے پاکستانی مشن کے فرسٹ سیکرٹری ذوالقرنین شینا نے کہا، جھوٹ بولنا اور جھوٹا پروپیگنڈا کرنا نازیوں کے فن کے طور پر جانا جاتا ہے۔ It is present and listening and not running away from the truth like his colleague did in the morning. Mr. President, the Nazis are often credited with perfecting the art of concocting lies and peddling false propaganda. But listening to the Indian representative today, even the Nazis would acknowledge that the mantle has now shifted to their BJP RSS acolytes. The Indian right of reply was another shameful attempt to deflect attention from the real issues. India, however, will not be able to escape accountability for its crimes. In his statement today, the Prime Minister of Pakistan shed a spotlight on Mr. Modi's India, which is defined by its oppressive and brutal occupation of the land and resources of Jammu and Kashmir, the egregious human rights violations of the Kashmiri people, the deliberate promotion of the supremacist Hindutva ideology to suppress and marginalize India's minority communities, including millions of Muslims, the expansionist Indian designs against Pakistan and all other neighbors of India, and the avowed aim of New Delhi to act as a regional bully. These are all objective realities, Mr. President, not partisan facts. As India's descent into a fascist state accelerates, the projections which my Prime Minister made last year
of the imminent disaster being fueled by the BJP RSS policies are being confirmed now by their brutal actions. We need to look no further than Shaheen Bagh, a Muslim majority neighborhood of Delhi, as peaceful protesters, mainly Muslim women, took to the streets in February against the discriminatory anti-citizenship laws enacted by the BJP RSS regime. Hindu zealots perpetrated a well-organized and orchestrated pogrom of Muslims in order to teach the traitors a lesson. Countless Muslims were killed, their homes burned, their properties looted, their places of worship desecrated, all with connivance complicity of the کے شادمان میں فارن آفس کے باہر پولیس اہلکاروں نے ڈاکٹر نعمان کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. ہیڈ کانسٹیبل گلفام اور کانسٹیبل کے خلاف مقدمہ درج کر کے دونوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. تو آپ کو بتا رہے ہیں لاہور کے علاقے شادمان میں فارن آفس کے باہر پولیس اہلکاروں نے ڈاکٹر نعمان کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. یہ وقت ہو ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. دہشت گردی نہیں ہے بلکہ سیاسی دہشت گردی بھی ہے، جس کا مطلب اپوزیشن کو اس کا گلا گھونٹنا ہے، اپوزیشن کی آواز کو دبانا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت اپنی دھاندلی کو کھلم کھلا کر سکے. 15 نومبر کو گلگت بلتستان کے اندر الیکشن کا اعلان ہو گیا ہے، اور اس الیکشن میں مسلم لیگ نون نے جو گلگت بلتستان میں خدمت کی ہے، جو مثالی ترقی دی ہے، مثالی امن دیا ہے، مثالی گورننس دی ہے، گلگت بلتستان میں ایک حکومت اپنی من پسند نتیجے حاصل کرنے کے لیے چاہتی ہے کہ اپوزیشن کے ہاتھ پیر باندھ کے وہ سونی گلی کر دے اور اس میں کلا عمران نیازی ناچتا پھرے. ایسا نہیں ہو سکتا. شہباز شریف صاحب کو گرفتار کرنے کا مقصد گلگت بلتستان کے الیکشن میں دھاندلی کی آغاز کرنا ہے، تاکہ مسلم لیگ نون کو اس الیکشن کے اندر آزادانہ طور پہ حصہ لینے سے روکا جا سکے. اور اگر حکومت نے یہ پری پول دھاندلی کے ہتھ کنڈے بند نہیں کیے تو ہم ان پر بھرپور احتجاج کریں گے. ہم عمران احمد نیازی کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ 2018 کا کھیل گلگت بلتستان کے الیکشن میں کھیل سکے. گلگت بلتستان کے عوام نواز شریف سے پیار کرتے ہیں، کیونکہ نواز شریف نے گلگت بلتستان کو ان کے حقوق دیے ہیں، ان کو وہ ترقی سے روشناس کیا جو 70 سال میں کسی نے نہیں دی تھی. گلگت بلتستان کا ڈیولپمنٹ بجٹ دگنا کیا. آج وہاں پر نیا ایک ترقی کا دور شروع ہو رہا ہے، اور اب مسلم لیگ نون کی اس مقبولیت کو دیکھتے ہوئے یہ حکومت مسلم لیگ نون کے صدر کو گرفتار کرنا چاہتی ہے، تاکہ مسلم لیگ نون الیکشن کی مہم میں آزادانہ طور پہ حصہ نہ لے سکے. تو یہ سیاسی دہشت گردی اور دھاندلی کے ہتھ کنڈے ہم قبول نہیں کریں گے. اسی طرح پنجاب جس کے بلدیاتی نمائندوں کو پنجاب سے چھینا گیا اور غیر قانونی طور پہ 51,000 منتخب بلدیاتی نمائندوں کو برطرف کر کے حکومت اب پنجاب کے اندر بلدیاتی اداروں میں بھی اپنے لوگوں کو دھاندلی سے جتانے کا پلان بنا رہی ہے، اور اس مقصد کے لیے بھی وہ مسلم لیگ نون کے صدر کو میدان سے باہر کرنے کی خواہش رکھتی ہے. لیکن مجھے یقین ہے کہ پاکستان کا قانون عمران احمد نیازی یا نیب کی ذاتی جاگیر نہیں ہے.
एहसन इकबाल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आप मुलाहिजा कर रहे थे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आइंदा समाअत तक एसीसीपी को एडिशनल डायरेक्टर अरसलान जफर के खिलाफ कार्रवाई से रोक दिया। एसीसीपी को नोटिस जारी करते हुए 12 अक्टूबर तक तफसीली रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत की है। अदालत ने अरसलान जफर को शोकॉज नोटिस का जवाब जमा कराने की हिदायत की है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि एसीसीपी का कंडक्ट बता रहा है कि ये एक आज़ाद इदारा नहीं है। चीफ जस्टिस ने एसईसीपी के वकील को बताया कि एसईसीपी सिर्फ इस केस में क्यों इंटरेस्ट ले रही है, जो चीज़ इशू थी नहीं इशू बना दिया गया। अभी आपने बहुत कुछ बताना है, ये पब्लिक इंटरेस्ट की चीजें हैं। तोशाखाना रेफरेंस नैब ने अदालती अहकामात पर नवाज शरीफ की जायदाद और असासों की खोज शुरू कर दी है। नैब ने एलडीए और दीगर महकमों को खतूत लिख दिए। तफसीलात के लिए बात करते हैं एहतशाम कियानी से। एहतशाम बताएगा इस खबर से मुतल्लिक। देखिए, इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को तोशाखाना रेफरेंस में इश्तिहार मुलज़म करार दे रखा है। उसके बाद नैब को अदालत ने हुक्म दिया था कि नवाज शरीफ की जायदादों की तफसील जो है वो अदालत के सामने पेश करें। अब नैब ने उस पर अमल दरामद शुरू कर दिया है और नैब की जानिब से मुख्तलिफ इदारों को नवाज शरीफ की जायदाद की तफसीलात हासिल करने के लिए खतूत लिख दिए गए हैं, जिसमें नवाज शरीफ की गाड़ियां, बैंक अकाउंट्स और दीगर तफसीलात जो हैं वो तलब कर ली गई हैं। नैब ने एलडीए, कमिश्नर लाहौर और एक्साइज डिपार्टमेंट को ये खत लिखे हैं, जिसमें नवाज शरीफ की लाहौर में 1550 कनाल से ज्यादा की जो अराजी है उसकी दस्तावेज तलब की है। इसके साथ ही जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म के ज़ेरे इस्तेमाल मर्सिडीज गाड़ी थी, लैंड क्रूजर और 2 ट्रैक्टर्स का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया है। लाहौर के निजी बैंक में साबिक वज़ीर-ए-आज़म के नाम के जो अकाउंट्स हैं उनका रिकॉर्ड भी नैब ने तलब कर लिया है। जी ठीक है, एहतशाम तफसीलात के लिए शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म का सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार हामिद मीर को ट्विटर पर अनफॉलो करना उनके हक में बेहतर हो गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तरफ से हामिद मीर को अनफॉलो करने के बाद हामिद मीर के फॉलोअर्स की तादाद में 10 लाख का इजाफा हो गया। हामिद मीर ने गुज़िश्ता साल पाकिस्तान में बढ़ती हुई सेंसरशिप के खिलाफ आवाज़ उठाई तो वज़ीर-ए-आज़म ने हामिद मीर को ट्विटर पर अनफॉलो कर दिया। जिस वक्त वज़ीर-ए-आज़म ने हामिद मीर को अनफॉलो किया, उनके फॉलोअर्स की तादाद 50 लाख थी, जो अब बढ़कर 60 लाख हो चुकी है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हामिद मीर साहब। हामिद मीर साहब, 1 साल हो गया है वज़ीर-ए-आज़म ने अनफॉलो किए हुए, बताइएगा आखिर वजह क्या थी? देखें, ये कोई मेरे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है कि मुझे कौन फॉलो करता है या कौन अनफॉलो करता है, लेकिन आपको याद होगा कि पिछले साल जब चैनल 24 पर और अब तक टीवी पर कैमरा की तरफ से पाबंदी लगाई गई थी, तो उस वक्त मैंने भी उस पर काफी एहतजाज किया था, बाकी साथियों ने भी उस पर एहतजाज किया था और हमने एक यौम स्याह मनाया था। तो हमारा जो यौम स्याह था वो उसको भी कवरेज नहीं दी टीवी चैनल्स ने और लिहाजा हमने फिर उसको सोशल मीडिया पर उस यौम स्याह को कवर किया। जो जलसे जुलूस थे उनकी खबर सिर्फ सोशल मीडिया पे आई। तो उस वक्त किसी इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर एक तकरीर थी, तो उस तकरीर का क्लिप किसी ने दिखा दिया इमरान खान साहब को। तो उस वक्त की जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थी फिरदौस आशिक अवान साहबा, तो उन्होंने मुझे बताया जी कि लोग जो हैं वो आपका क्लिप दिखाते हैं जाके प्राइम मिनिस्टर को, तो वो नाराज हो गए और फिर थोड़े दिन बाद उन्होंने मुझे ट्विटर पर अनफॉलो कर दिया। तो मेरे लिए वो कोई इतनी इम्पोर्टेंट चीज नहीं थी, लेकिन वो एक बहुत बड़ा इशू बन गया। कुछ अखबारात ने उसकी खबरें लगाई, उस पर बड़ी बहस होती रही और उसके बाद फिर आपको याद होगा कि डॉन अखबार में एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट शाया हुई थी जी, जिसमें बताया गया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया सेल है या इनके जो सोशल मीडिया पे जो एक्टिविस्ट हैं, ये किस तरीके से ट्रेंड्स बनाते हैं, किस तरीके से सहाफियों को अटैक करते हैं, उनको टारगेट करते हैं। तो उसी में एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट में ये भी इन्होंने दावा किया था फरहान विर्क नामी शख्स ने कि हमने हामिद मीर जो है उसके फॉलोअर्स में 30-35 हज़ार की कमी कर दी। तो मेरे लिए मैंने वो जब खबर पड़ी, मुझे दिखाई गई, तो मुझे पीटीआई से कुछ लोगों ने भी कहा जी कि नहीं हमारा इंसाफ से कोई ताल्लुक नहीं है। बहरहाल अब वो मामला खत्म हो गया, तो अब होना ही चाहिए था कि अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है
وہ عوام میں بڑے پاپولر ہیں اور انہوں نے مجھے انفالو کر دیا تو میرے فالوورز میں کمی ہونی چاہیے تھی، لیکن وہ 5 ملین سے 6 ملین ہو گئے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جو عزت اور ذلت ہوتی ہے وہ کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہوتی، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے. تو اور مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ جب عمران خان صاحب اپوزیشن میں تھے تو وہ خود کئی دفعہ کہہ چکے ہیں، تو جب وہ اپوزیشن میں تھے تو میڈیا ان کی آواز بنتا تھا، وہ بار بار میرے شو پہ آتے تھے، مجھے خود فون کر کے میرے پروگرام میں آتے تھے. اور جب وہ پرائم منسٹر بنے اور اس ملک کے حکمران بن گئے تو انہوں نے مجھے انفالو کر دیا. تو کسی صحافی کے لیے اس سے بڑے اعزاز کی بات کیا ہوگی کہ ایک سیاستدان جب اپوزیشن میں ہو تو وہ آپ سے مدد لے اور ایک صحافی کو اپنی آواز بنانے کی کوشش کرے، اور جب اقتدار میں آ جائے اور وہ صحافی جو ہے وہ اس کی غلطیوں کی نشاندہی کرے تو وہ حکمران اس سے ناراض ہو جائے اور اس کو انفالو کر دے. اور تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کی صحافت پر بڑا مشکل وقت ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اگر وہ مجھے انفالو کرتے ہیں اور میرے فالوورز کی تعداد میں 10 لاکھ کا اضافہ ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے جو عوام ہیں ان کو اچھی طرح پتہ ہے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے اور سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. بالکل ٹھیک. سینئر تجزیہ کار حامد میر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، بہت شکریہ آپ کا. اور ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. ہمارے ساتھ بریک کے بعد آپ کو بتائیں لاہور چیمبر انتخابات کا آج دوسرا مرحلہ ہے. دوسرے مرحلے میں آج ایسوسی ایٹ کلاس کا بڑا انتخابی دنگل ہوگا. پیاف فاؤنڈر الائنس اور لاہور بزنس مین فرنٹ کے 16 امیدواروں کے مابین سخت مقابلہ متوقع ہے. تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں شہزاد خان عبدالی ہمارے ساتھ ہیں. شہزاد، بتائے گئے انتخابات سے متعلق کون ہے فیورٹ اس میں؟ چیمبر کی تاجر برادری کا یہ سب سے بڑا انتخابی معرکہ ہے جس کا میدان آج لاہور چیمبر کے اندر سجا ہوا ہے. مجموعی طور پر اس الیکشن میں 10,760 ووٹر حق رائے دہی استعمال کر سکتے ہیں اور اب تک تقریباً 1700 کے قریب ووٹرز نے اپنا حق رائے دہی استعمال کر لیا ہے. اور اس الیکشن میں مجموعی طور پر پیاف فاؤنڈر الائنس کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہے. جو جوڑ توڑ کی سیاست ہے اس کا فائدہ اپوزیشن کو پہنچ سکتا ہے. وہ بھی امید لگائے بیٹھے ہیں کہ آج ہم کوئی بڑا اپ سیٹ کریں گے. لاہور چیمبر کے صدارتی امیدوار میاں طارق مصباح الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہے جنہوں نے کل کارپوریٹ کلاس کا الیکشن جیتا اور صدر نامزد ہو چکے ہیں. ان سے ہم اس حوالے سے مختصر سی بات کر لیتے ہیں. طارق بھائی، بہت مبارک ہو ہماری طرف سے، آپ تو الیکشن جیت گئے ہیں. آج کا کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہزاد بھائی، کل جس طرح آپ نے دیکھا کہ انڈسٹری کا الیکشن تھا اور انڈسٹری نے کس طرح سپورٹ کی پیاف فاؤنڈر کی، کیونکہ جو کارکردگی ہمارے پریزیڈنٹ پچھلے کر کے جاتے ہیں ٹیم کے، اس کے حساب سے ووٹ ملتا ہے. اور انشاءاللہ آج بھی تاجر برادری میرے خیال ہے لاہور چیمبر کے الیکشنز میں پیاف فاؤنڈر کو ہی جتوائے گی. آپ کیا امید کر رہے ہیں؟ فرمائیے. جی بسم اللہ. ماشاءاللہ جی، آپ نے کل جیسے دیکھا جو رزلٹ ہمارا آیا الحمدللہ یہ ریکارڈ بریکنگ تھا، کبھی ہسٹری میں ایسا نہیں ہوا. اور اس دفعہ بھی انشاءاللہ دیکھیے گا آج کے دن ٹرن اوور پچھلے سال سے بھی بہت اچھا رہے گا اور لیڈ بھی بہت بڑی ہوگی. اور سب ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آج 50% ٹرن اوور ہو سکتا ہے. پچھلے سال 4200 ووٹ پڑا تھا، 9000 ووٹر تھا ہمارا. اس سال ہمارا 10,500 ووٹر ہے، تو امید کرتے ہیں یہی ہے. لگتا تو یہ کہ 5000 کے قریب انشاءاللہ کاسٹ ہوگا. جی، آپ نے گفتگو سنی لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے جو آئندہ صدر منتخب ہونے والے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ 10,760 کے قریب. تفصیلات کے لیے بہت شکریہ. رہنما ایم کے عامر خان کا کہنا ہے کہ پاکستان کو ترقی کے عمل میں آگے بڑھانا ہے تو کراچی کو ترجیح دینا ہوگی. پاکستان کا مسئلہ ہی معاشی ہے. کراچی کی معیشت بہتر ہوگی تو پاکستان کی معیشت بہتر ہوگی. جن کی تمنا تھی ایم کیو ایم ختم ہو گئی، ان کی تمنا ہی رہ گئی. جن لوگوں کی تمنائیں تھیں کہ ایم کیو ایم کمزور ہو گئی ہے اور ایم کیو ایم ختم ہو گئی، ان کی تمنائیں ہی رہ گئی ہیں. اور انشاءاللہ ایم کیو ایم اپنی پوری آباداب سے اسی طرح اپنی جگہ کھڑی ہے اور ایشوز کے اوپر جو ہے وہ آپ فوق ہو کے کھڑے ہیں اور اس کے اوپر ہم کام کرتے رہیں گے. بلیٹن آپ نے ملاحظہ کیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. ایک بریک کے بعد ہیڈ لائنز.